أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اے اللہ میری ماں پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے بچپن میں مجھ پر رحم فرمایا. اے اللہ میری ماں کو خوشیاں عطا فرما جیسا کہ انہوں نے بچپن میں مجھے خوش رکھا. اے اللہ میری ماں کی تمام چھوٹی بڑی نیکیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. اے اللہ مجھے اپنی ماں اور اپنے والد کے ساتھ اپنے پیارے اور خوبصورت گھر بیت اللہ شریف کی زیارت نصیب فرما. آمین.